آئرلینڈ میں رات گئے پراسرار گنگنانے کی آواز سے شہری تنگ۔ شمالی آئرلینڈ کے ایک چھوٹے سے قصبے اوماگ کے لوگ ایک پراسرار مدھم سی گنگنانے والی آواز کو لے کر شش و پنج میں مبتلا ہیں، جو رات کو سنائی دیتی ہے اور ان کی نیند میں خلل ڈالتی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق حالیہ ہفتوں میں اوماگ ڈسٹرکٹ کونسل رات کے وقت گنگنانے کی آواز کے ماخذ کی نشاندہی کے لیے کوشش کر رہی ہے، جس کے بارے میں شمالی آئرلینڈ کے چھوٹے سے قصبے کے متعدد رہائشی شکایت کر رہے ہیں۔ تاہم بدقسمتی سے آواز کے ماخذ کا پتہ لگانے کی سیکیورٹی اہلکاروں کی اب تک کی تمام کوششیں ناکام ہو چکی ہیں۔ اہلکاروں کے پاس اس پراسرار آواز کا پتہ لگانے کے لیے اب صوتی ماہرین کو بلانے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے۔ مقامی لوگ اس آواز کو عام طور پر ایک مستقل گونج کے طور پر بیان کر رہے ہیں، جو گزرنے والی گاڑیوں کی آواز سے مختلف ہے۔ مزید برآں یہ صرف رات گئے سنائی دیتی ہے، یعنی رات 12 بجے سے 1 بجے تک۔ کچھ لوگ اگرچہ اس کے عادی ہو چکے ہیں، تاہم دوسروں کا دعویٰ ہے کہ یہ ان کی رات کی نیند میں خلل ڈالتی ہے اور مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ اس کے بارے میں کچھ کیا جائے۔ مقامی کونسل کے ایک ترجمان نے نیوز ریلیز میں بتایا ہے کہ افسران فی الحال آواز کے ماخذ کا پتہ لگانے میں مدد کے لیے ماہر آلات کے استعمال یا کسی ماہر کمپنی کی جانب سے کی گئی مخصوص آلات کی خریداری کی تحقیقات کر رہے ہیں، کیونکہ آواز کی درست سمت کی نشاندہی کرنا فی الحال مشکل ہے۔ اب تک کے لیے صرف اتنا ہی۔ مزید اس طرح کی دلچسپ ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل حدت نیوز کو سبسکرائب کریں۔ فیس بک، ٹک ٹاک اور انسٹاگرام پر فالو کریں۔